بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم منگو پیر فٹ بال اسٹیڈیم جو کہ حال ہی میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک تحفہ دیا منگو پیر کو فٹ بال اسٹیڈیم کا، میں بہت مشکور ہوں یہاں ہماری پوری ٹیم کا، خاص طور پر ایس ایس او صاحب کا۔ اسپورٹس کے حوالے سے ایس ایس او صاحب ہمیشہ ہمارے شانہ بشانہ ہوتے ہیں، اور اس وقت جو ہم نے ہمارے جو خیالات ہیں خاص طور پر ساجد بھائی اور ان کی پوری ٹیم کی ایک مشاورت کر کے، اور علی اکبر کاچر صاحب ہمارے وائس چیئرمین، یونس میگر صاحب ہمارے ایس ایس او صاحب مشترکہ، یہاں پہ مختلف ادارے اور کمیونٹی کے لوگ سب، ہم نے ایک مشاورت کیا ہے کہ یوتھ انڈر 12 کے بچوں کا اس وقت مختلف محلوں سے، صرف گوٹوں سے نہیں مختلف محلوں سے جو ہے ہم نے یہاں پہ تقریباً 16 جو ہے ٹیمیں آج ہم نے سلیکٹ کی ہے، جس کا آج یہاں ٹرائل شروع ہوگا۔ یہ ہم کوشش کریں گے منگو پیر کے بچے، جس طرح پہلے منگو پیر اور لیاری کے بچے پاکستان انٹرنیشنل لیول پہ کھیلتے تھے، تو یہ بچوں میں ہم دوبارہ وہ فٹ بال اجاگر کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ فٹ بال کا پلیئر ہے یا منگو پیر میں خاص، کیونکہ یہ جو ہے نا جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، کیونکہ اس کی کوئی نمائندگی یا اس کی کوئی اس طرح کا کوئی ایونٹ نہیں ہوتے تھے کہ منگو پیر کے بچے بھی جا سکے، تو ان میں ہماری پوری ٹیم کی جو ہے نا بڑی کوشش ہے، ہم اس کو جو ہے نا شانہ بشانہ ہم آگے بڑھاتے رہیں گے۔ انڈر 12 کے بعد پھر انڈر 16 کریں گے، پھر انڈر 18 کریں گے، تو فٹ بال کے حوالے سے یہ انشاءاللہ ہماری اسٹارٹنگ ہے۔ نیکسٹ انشاءاللہ یہاں پہ ایک بڑا ہم ٹورنامنٹ کرائیں گے انہیں انڈر 16 یا انڈر 18 کے بچوں کا، اس میں ہم میرے کراچی کو بھی دعوت دیں گے اور مسٹر صاحب کو بھی دعوت دیں گے، اس میں ہم پور سندھ گورنمنٹ سے ہم بھرپور تعاون کی درخواست بھی کریں گے کہ ہمارے ساتھ تعاون کریں، کیونکہ منشیات کا جو لعنت ہے جو منگو پیر کی جو بدنامی کا باعث بنتا ہے، آئے تو پورے کراچی میں لیکن بدنام منگو پیر کو کیا جاتا ہے، اس لعنت سے جو ہے نا نئے نسل کا ذہن دل و دماغ کھڑ جائے۔ بہت شکریہ۔